ਅੰਦਰ ਦੀ ਤਰਫ ਰਵਾਨਾ ਕਰਕੇ ਰੋਈਆਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇਰੀ ਨਿਗਾਹੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ فرمایا قیامت تک جو نبی کے بارے میں بات کرے اس کو کاٹ کر رکھ دو یہ میرا فرمان ہے لیکن اینج نہیں دنیا جو یہ سب منا دے امریکہ تو چل کے افغانستان حملہ کریں دیکھو امن والا ہے کہتے حضور جنہ گوت کھوتا دی نسل جو میں وانا انہوں نے ساتھ